دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے تمام اعضاء درست رہیں ہاتھ پیر کان ناک سب اور آپ موت تک تندرستی کی حالت میں زندگی گزارنا چاہتے ہو تو آپ اس آیت کو دن میں 3 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کرو. آیت ہے فاقم وجھک للدین حنیفہ فطرۃ اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ ذالک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون. دوستو میں جانتا ہوں آپ کو یاد نہیں ہوگی تو آپ کو میں بتا دوں کہ یہ آیت 21 میں سورہ روم ہے, یہ آیت نمبر 30 ہے. آپ کھولیں اور اس کو کچھ دنوں تک پڑھتے رہیں گے تو آپ کو یاد ہو جائے گی انشاءاللہ.